وأحسن منك لم تر قط عيني، وأجمل منك لم تلد النساء. خلقت مبرأ من كل عيب، خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. یہ کتاب برکت والی ہے جسے ہم نے آپ کی طرف نازل فرمایا ہے تاکہ دانش مند لوگ اس کی آیتوں میں غور و فکر کریں اور نصیحت حاصل کریں. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد كل ذرة مئة ألف ألف مرة. سامعين وناظرين اكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سامعين اكرام، سورة دوحة آیت نمبر 9 سے 11. آج کا موضوع، کیا ہم اپنے رب کے ناشکر ہیں؟ اس کے ساتھ آج کے سبق کا آغاز کرتے ہیں. سب سے پہلے گزشتہ سبق کا اعادہ ہوگا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. الم یجدک یتیما فآوا. بھلا اس نے تمہیں یتیم پا کر جگہ نہیں دی؟ بے شک دی. وَوَجَدَكَ ضَالًّا فَهَدَى. اور رستے سے ناواقف دیکھا تو سیدھا رستہ دکھایا. وَوَجَدَكَ عَائِلًا فَأَغْنَى. اور تنگ دست پایا تو غنی کر دیا. سامعین اکرام، سورہ دوحہ آیت نمبر 9، فَأَمَّا الْيَتِيمَ فَلَا تَقْهَرْ. بس آپ یتیم کو دبایا نہ کرو، یعنی سختی نہ کیا کرو. وَأَمَّا السَّائِلَ فَلَا تَنْهَرْ. اور جو سائل ہے اس کو جھڑکو نہیں. وَأَمَّا بِنِعْمَةِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ. اور اپنے رب کی نعمتوں کا خوب تذکرہ کرو. سامعین کرام، اصل میں یہ مضمون جو ہے نا، یہ ہمارے لیے ہے. اور ہماری ایک عادت پڑ چکی ہے کہ قرآن کو ہم نے یعنی حص و بخروں میں بانٹ دیا ہے. فلاں نہیں آیت فلاں کے لیے ہے، یہ حضرت ابو بکر کے بارے میں ہے، یہ حضرت عمر کے بارے میں ہے، یہ حضور کے بارے میں خاص ہے، یہ کافروں کے لیے، یہ مشرکوں کے لیے. تو یہ تو اب تمہارے لیے کیا ہے بھائی؟ قرآن دیکھیں ہدایت ہے انسانیت کے لیے، خاص طور پہ مومن کے لیے. ہدل للمتقین. لقد انزلنا الیکم کتابا فیہ ذکرکم افلا تعقلون. میں نے نازل کیا ہے تمہاری طرف اس کلام کو، اس میں تمہارے لیے نصیحت ہے. ولقد یسرنا القرآن للذکر فہل من مدکر. قرآن کو میں نے نصیحت کے لیے آسان کر دیا ہے، بس ہے کوئی جو سوچے اور سمجھے؟ تو دیکھیں، سوچنے اور سمجھنے کا کی بات ہوتی ہے یا ہونی چاہیے. قرآن میں تعقل، تدبر، تفکر، یہ ساری ہمیں ہدایات ہیں کہ تم اس پر غور کیا کرو. اللہ تعالیٰ نے قرآن میں فرمایا مومنوں کی شان کے بارے میں، اذا تتلى عليهم آیات الرحمن لم يخروا عليها صما وعميانا. جب ان پر رحمان کی آیات تلاوت کی جاتی ہیں تو یہ اس پر اندھے بہرے ہو کے نہیں پڑھتے. تو میں بھی آپ سے یہی گزارش کر رہا ہوں کہ قرآن کو جب آپ پڑھیں تو اس میں اپنے لیے ہدایت دیکھیں. یہ ہدل للمتقین ہے ایک بات، پھر یہ جماعت کے لیے ہے، فرد کے لیے بھی ہے، یعنی مومن کے لیے بھی ہے، اور مومنوں کی جو جماعت ہے، جو حکومت ہے، اس کے لیے بھی اس میں ایک واضح راہ عمل ہے. آج کا جو سبق ہے یتیم کے بارے میں ہے. یتیم آپ کو میں نے بتایا جو، یعنی وہ بچہ جس کا باپ مر گیا، اس کے کوئی وسائل نہیں ہیں،
تو اب یہ ریاست کی ذمہ داری ہے اس یتیم کو پالنا جو ہے یا اس کی ضروریات پوری کرنا، یہ ریاست کی ذمہ داری ہے. ہر یعنی سائل کو وسائل فراہم کرنا، ہر سائل کی، یعنی ظاہر ہے کہ وہ پھر ریاست، اسلامی ریاست تو ذمہ دار ہوتی ہے. جو بھی اس کی یعنی مملکت میں غریب ہوتے ہیں، یتما ہوتے ہیں، مساکین ہوتے ہیں، وہ ریاست کے یعنی یہ ذمہ داری ہے کہ وہ ان کا خیال رکھے. ایک بات، ہم تو یہاں اصل میں تو نہ مومن ہے، نہ اس کی کوئی جماعت ہے، نہ کوئی ریاست ہے. 56 اسلامی مملکتیں ہیں، برائے نام ہیں وہ. بہرحال تو یتیم، فَأَمَّا الْيَتِيمَ فَلَا تَقْهَرْ، یتیم کو سختی نہ کریں اس پہ، یعنی بے کس اور مجبور انسان کو آپ دبایا مت کرو. عام طور پہ تو یعنی انسانی، آپ کو پتہ ہے کہ ہم لوگ جو کس یعنی جو جس کے پاس وسائل نہیں ہیں یا وہ کمزور ہے، جیسے کہ یتیم ہوتا ہے، کمزور ہے، اس کے پاس وسائل نہیں ہوتے، اس کے پاس معاش کے ذرائع نہیں ہوتے، کیونکہ وہ تو بچہ ہے، تو اس کو پھر لوگ دباتے ہیں. یتیم عام طور پہ آپ دیکھ لیں، باپ جب تک زندہ ہے تو بھائیوں کا رویہ اولاد کے ساتھ اچھا ہوتا ہے، لیکن جب باپ مر جائے کسی بچے کا تو وہ یعنی پھر بوجھ بن جاتے ہیں. بچے، وہی بچے جو یتیم بن گئے، وہ ایک بوجھ بن جاتے ہیں ان پہ. تو بہرحال یہ آپ کو دیکھنا ہوگا، اور یہ قصہ جو ہے بڑا یعنی اس کا ذکر کرنا بھی درد کا باعث ہے. اور آپ یہ عام معاشرے میں، نہ تو ریاست ذمہ داری لیتی ہے کسی یتیم کی کہ اس کی ضروریات پورا کرنے کی، ریاست آج ہماری ریاست مسلمانوں کی یہ ذمہ دار نہیں ہے، اپنے آپ کو ذمہ دار نہیں سمجھتے، مریں جئیں ریاست کا اس میں کیا کام ہے، برائے نام وہ ہے سسٹم ہے سارا. لیکن یتیم کو دبایا نہیں جا سکتا، اس پر سختی نہیں کرنی چاہیے یتیم پہ. تو ایک دن یعنی واقعات میں آتا ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم ایک دن جا رہے تھے، کہیں راستے میں ایک بچہ تھا، اس کا باپ وفات پا گیا تھا یا جہاد میں یا کہیں بھی، تو وہ افسردہ سا بیٹھا تھا. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو پہچان لیا، یعنی مفہوم میں حدیث کا بیان کروں، تو پھر اس کی حالت کو دیکھا تو اس کو کہا، یتیم کو، کہ کیا تم اس بات کو اچھا نہیں سمجھتے کہ میں تمہارا باپ کی جگہ بن جاؤں اور عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا تمہاری ماں کی جگہ ہو؟ تو وہ خوش ہو گیا اس بات پہ، انہوں نے کہا کیوں نہیں حضور. تو بہرحال یہ دیکھیں، وہ یعنی ان کا جو اسوہ حسنہ ہے وہ ہمارے لیے نمونہ ہے. بہرحال فَأَمَّا الْيَتِيمَ فَلَا تَقْهَرْ، یتیم پر سختی نہ کریں. وَأَمَّا السَّائِلَ فَلَا تَنْهَرْ، اور اپنے کسی جو سائل ہے، جو محتاج ہے، سائل ہے، اس کو جھڑکے نہیں. یہ بھی بنیادی طور پہ یعنی مسلمانوں کی جماعت کے امیر کے لیے یا ریاست کا فریضہ ہے کہ وہ اس ریاست اپنے مملکت کے سائلین کی خبرداری رکھے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آپ کو معلوم ہے کہ وہ بھیس بدل کے چلے جاتے تھے رات کو، اور گشت کرتے تھے کہ رعایا کس حال میں ہے، اور کافی واقعات ہیں ان کے. آپ کو معلوم ہے کہ ایک دن وہ جا رہے تھے تو بچوں کے رونے کی آوازیں آ رہی تھیں، اندر جا کے یعنی اجازت مانگی، تشریف لے گئے، تو بچے رو رہے تھے اور ماں نے ہانڈی چڑھائی دی تھی. تو انہوں نے کہا کہ پوچھا کہ بھئی یہ کیا بات ہے؟ انہوں نے کہا ہمارے پاس تو کچھ ہے نہیں پکانے کو، لہٰذا میں نے ہانڈی میں پتھر ڈال کے آگ چڑھا دی ہے کہ بچے
سو جائیں گے انتظار کرتے کرتے. اور تو حضرت عمر جو ہے فوراً گئے بیت المال سے آٹے کی بوری کاندھے پہ اور کھانے پینے کا سامان لے کے چلے, غلام تھا ساتھ. تو اس نے آفر کی, یا حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا کہ حضور میں خادم ہوں آپ کا, مجھے دے دیں یہ بوری. انہوں نے کہا نہیں, روز قیامت تم, یعنی تم تو نہیں ہوگی اور یہ میری ذمہ داری ہے, تو یہ میں اپنی ذمہ داری خود پوری کروں گا. تو اس طریقے سے یہ یعنی مملکت کے سربراہ کا یہ فریضہ ہے ہر سائل کی داد رسی. آج دیکھ لیں سائل جاتا ہے تھانے میں تو اس کو یعنی کوئی غریب اگر جاتا ہے تو ظاہر ہے کہ پھر اس سے مجرموں کا سلوک کیا جاتا ہے, یعنی کرسی تک نہیں پیش کی جاتی اور پھر اس سے پھر الٹا ثبوت مانگا جاتا ہے کہ بھئی کس پہ شک ہے تمہارا, ہمیں بتاؤ. پھر گھر پہ یعنی آ کے جو ہے آپ کو معلوم ہے پولیس کا کیا رویہ ہوتا ہے. تو کوئی بھی آج جو ہمارا ادارہ ہے, میں تو مطلب اس کا وہ زیادہ میں آپ کو نہیں کہتا, آپ کو معلوم ہے یہ تو اسلامی ریاست نہیں ہے کہ میں آپ لوگوں کا جو کردار ہے وہ بیان کروں. نہ ہم یعنی صاحب ایمان لوگ ہیں اور نہ یہ ریاست اسلامی ہے, نہ ان کا کوئی امیر ہے, تو میں اس کی تفصیل نہیں بیان کر سکتا. آپ کو معلوم ہے کہ جو یہ اداروں میں کیا ہو رہا ہے, کون کس کے ساتھ کیسا سلوک کر رہا ہے. تو بہرحال وَأَمَّا السَّائِلَ فَلَا تَنْهَرْ, سائل کو نہ جھڑکیں. وَأَمَّا بِنِعْمَتِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ, اور اپنے رب کی نعمتوں کا خوب تذکرہ کریں. یعنی نعمت, اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کا اظہار بھی ہونا چاہیے اور اس کا یعنی اس کا بیان بھی ہونا چاہیے عملی طور پہ بھی. اب رب کی نعمتیں تو ہر ایک کے ساتھ ذرا مختلف ہوتی ہیں. مثال کے طور پہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو علم کی دولت دی ہے, آپ عالم ہیں, تو آپ کو اس علم کو بیان کرنا چاہیے. یہ نہیں کہ بس آپ کونے میں بیٹھ کے اللہ اللہ اپنا شروع کر دیں. آپ کو مخلوق اپنے علم سے لوگوں کو فائدہ اٹھا دینا چاہیے. اگر آپ کے پاس اللہ تعالیٰ نے مال و دولت دی ہے تو آپ نہ صرف خود اس سے استفادہ کریں بلکہ اور لوگوں کو بھی فائدہ پہنچائیں. یہ نہیں کہ آپ کے بینک اکاؤنٹ بھرے ہوئے ہیں اور بس آپ ایسے بیٹھے ہوئے ہیں کہ جیسے کہ آپ کے پاس کچھ ہے ہی نہیں, یا ایسے کوئی غریب صاحب نے آپ کو بنا لیا ہے. وہ ایک صاحب ہی آئے تو حضور کو معلوم تھا کہ ان کی حالت مالی حالت اچھی ہے. حضور نے پوچھا, انہوں نے کچھ جھوٹے موٹے کپڑے پہنے ہوئے تھے اور ایسے بنائے ہوئے تھے, تو حضور نے ان سے پوچھا کہ اے فلاں کیا تمہارے پاس کوئی مال نہیں ہے؟ کہا حضور مال بھی ہے, غلام بھی ہے, سب کچھ ہے. تو پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو کہا کہ دیکھو جو اللہ تعالیٰ نے تمہیں نعمتیں دی ہیں وہ تمہیں نظر آنی چاہیے, تمہارے بدن پہ بھی نظر آنی چاہیے, اور تو یعنی تم اس کا اظہار تو کرو کہ میرے پاس اللہ تعالیٰ نے دیا ہے. تو اگر آپ کو مطلب یہ ہے کہ اچھے کپڑوں کی توفیق ہے تو اچھے کپڑے پہنیں, اس میں تو کھانا اچھا کھائیں, کپڑے اچھے پہنیں اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کا. تو یہ بہرحال ذات تک محدود نہیں ہے یہ بات, وَأَمَّا بِنِعْمَتِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ, یہ ذات تک محدود نہیں ہے, آپ دینے والے بنیں. جیسے کہ گزشتہ سورت میں یہ آیت تھی نا, وَأَمَّا مَنْ أَعْطَى وَاتَّقَى وَصَدَّقَ بِالْحُسْنَى فَسَنُيَسِّرُهُ لِلْيُسْرَى, جس نے دیا تو دینے کا ذہن بنانا چاہیے. میں نے آپ کو اس وقت بھی عرض کیا تھا کہ انسان کو دینے کا ذہن بنانا چاہیے. انسان کی کامیابی قربانی میں ہے, ایثار میں ہے اور دینے میں ہے. آپ کو علم اللہ تعالیٰ نے دیا ہے, آپ تقسیم کریں, محفلیں جمائیں اور لوگوں میں وہ علم تقسیم کریں, کتاب لکھیں, مضمون لکھیں, جو بھی آپ کر سکتے کریں, اس کا اظہار کریں. اللہ تعالیٰ نے آپ کو مال و دولت دی ہے, اس کو اپنے اوپر بھی خرچ کریں اور لوگوں پر بھی خرچ کریں, یتیم ہیں, مسکین ہیں اور مسافر ہیں, جو بھی ہیں. اللہ تعالیٰ نے آپ کو اقتدار دیا ہے,
تو اقتدار پہ تو مطلب اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ بس یعنی ایک شان سے دفتر آئیں اور مخلوق خدا کی خدمت نہ کریں، مخلوق آپ کے پاس آئے تو اس کو جھڑکیں یا اور کچھ. آپ کو جو بھی اللہ تعالیٰ نے اختیارات دی ہیں، مخلوق کو اس سے فائدہ پہنچائیں کہ بھئی یہ میرے پاس اختیار ہے اور یہ میں نے تمہیں دے دیا اس میں سے. مثال کے طور پہ جو فائدہ آپ پہنچا سکتے ہیں فائدہ پہنچائیں. جو بھی اللہ تعالیٰ کی جو نعمتیں ہیں، نعمت ربک، اس کا آپ اظہار کریں اور اس کو دینے والے بنیں. بہرحال سامعین کرام، یہ تمام سورہ دعا ہے، اور ایک مرتبہ میں آپ کو یہ تمام سورت، اس کا لفظی ترجمہ اور چیدہ چیدہ نکات جو ہیں وہ میں آپ کو بتاتا ہوں، اور پھر ہم اس سورت کے اختتام کی طرف بڑھیں گے. والضحا واللیل اذا سجا ما ودعک ربک وما قلا. رات کی والضحا، روشن دن، دن کی روشنی کی قسم، اور رات کی جب وہ چھا جائے. واللیل اذا سجا، اس کا میں نے آپ کو بتایا تھا کہ یعنی کبھی دن کبھی رات، کبھی سہولت ہوگی کبھی سہولت نہیں ہوگی. اور یہ بھی میں نے آپ کو بتایا تھا اللہ تعالیٰ کی توفیق سے کہ انسان اپنی زندگی جب اللہ تعالیٰ کے لیے خاص کر دے، اب جو یہ زندگی گزارے گا ایک رہنما کی رہنمائی میں، اللہ کو منزل بنا کے اور رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے یا اسوہ حسنہ کے مطابق، اس کی زندگی میں اتار چڑھاؤ ضرور آئیں گے، لیکن اس کو پریشان کسی بھی تنگی کی حالت میں یا ایسی سخت حالت میں اس کو مایوس نہیں ہونا، کیونکہ رب تو ربہ کانا یعنی خبیر بصیر ہے نا. اللہ تعالیٰ کی ذات جو ہے دیکھ رہی ہے، سن رہی ہے. اللہ تعالیٰ تمام ہمارے حالات سے واقف ہے. یہ سب حالات جو ہیں اللہ تعالیٰ کے قبضے میں ہوتے ہیں. فاعل حقیقی اللہ تعالیٰ ہوتا ہے. واللہ یقدر اللیل والنہار، اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ میں رات اور دن پر قدرت رکھتا ہوں. وَإِنَّ لَنَا لَلْآخِرَةَ وَالْأُولَى، دنیا بھی میرے پاس ہے آخرت بھی میرے پاس ہے. تو اس میں یعنی حالات کا اگر اتار چڑھاؤ کبھی آتا بھی ہے اور مشکل حالات بظاہر آ بھی جاتے ہیں، تو اس میں آپ کو یہ نہیں سوچنا کہ مجھ سے میرا رب ناراض ہے. بعض اوقات ہوتا ہے نا کہ لوگ گلہ کرتے ہیں کہ یار مصیبتوں نے میرا، معاذ اللہ ایسا کہتے ہیں، نہیں کہنا چاہیے کہ بس میرا دروازہ دیکھ لیا ہے مصیبتوں نے، مجھ میں ہی ہیں مصیبتیں. نہیں، یہ تو ناشکری ہے، اور ہمیں شکر گزاری کا رویہ اختیار کرنا ہوگا. اور شکر گزاری یہ ہے کہ آپ ہر حالت جو ہے، یہ بات میں آپ کو کہہ رہا ہوں ذرا نوٹ کر لیں، ہر حالت جو ہے اللہ کی طرف سے ہو وہ نعمت ہوتی ہے. مصیبت نعمت بھی ہو سکتی ہے، اور یہ بات تو قرآن میں بھی موجود ہے، عسى ان تحبوا شيئا وهو شر لكم، عسى ان تكرهوا شيئا وهو خير لكم، وعسى ان تكرهوا شيئا تحبوا شيئا تكرهوا شيئا وهو خير لكم. یعنی مفہوم آیات کا یہ ہے کہ بہت دفعہ ایسے حالات ہوں گے، ایسی بات ہوگی جس کو تم ناگوار سمجھو گے. وَيَجْعَلَ اللَّهُ فِيهِ خَيْرًا كَثِيرًا، اور اللہ تعالیٰ نے اس میں بہت بڑی خیر رکھی ہوگی. یہ جو اہل نظر لوگ ہیں، جو نظر رکھتے ہیں، وہ اسی طریقے سے یقین رکھتے ہیں اپنے اللہ پہ. مصیبت کے حالات میں وہ اس کو مصیبت نہیں سمجھتے، وہ درجات میں بلندی کا باعث سے اس کو سمجھتے ہیں، صبر کرتے ہیں، استقامت سے کام لیتے ہیں، اور رب سے جڑے رہتے ہیں. اور رب کہہ رہا ہے کہ ما ودعک ربک وما قلا، اللہ تعالیٰ نے نہ آپ کو چھوڑا نہ آپ سے بیزار ہوا. اور ہر آنے والی گھڑی جو ہے وہ گزشتہ گھڑی سے بہتر مومن کے لیے. وَلَلْآخِرَةُ خَيْرٌ لَّكَ مِنَ الْأُولَى، یہ جہاں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ہے یہ آیت، وہاں مومن کے لیے بھی ہے.
اس کا میں نے آپ کو تفصیل بتائی تھی. وَلَسَوْفَ يُعْتِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى، اور آپ کو اللہ تعالیٰ اتنا دے گا کہ آپ راضی ہو جائیں گے، آپ خوش ہو جائیں گے. ترضى مطلب خوش ہو جائیں گے. ظاہر ہے اللہ تعالیٰ جب یعنی انسان مومن بن کر اس قدرت کے رضا کے سامنے سر جھکا دیتا ہے تو پھر اللہ کے پاس کسی چیز کی کمی نہیں ہے. سب نکلا دنیا ایک امتحان ہے، اس میں ہر قسم کے حالات آ سکتے ہیں، ہر کسی پہ آ سکتے ہیں. میرے آقا نے پیٹ پہ پتھر نہیں باندھے، میرے آقا نے پتھر نہیں کھائے، ان کے بدن مبارک جو ہے وہ جوتی مبارک ان کے خون سے نہیں بھر گئی طائف میں، کیا ہوا ان کے پاس، پتھر برسائے گئے. تو حالات ہر قسم کے آ سکتے ہیں، اس پہ آپ کو پریشان بھی نہیں ہونا چاہیے اور بلکہ جمے رہنا چاہیے. اور جو اصل آپ کا نظریہ حیات ہے اس پر آپ ڈٹے رہیں، قائم رہیں، تو اللہ تعالیٰ آپ کو مزید آسانیاں عطا فرما دے گا اور ادا فرماتا رہے گا. تو ایک بات جو ہمارے ذہن میں آتی ہے، میں آپ کو بار بار کہتا ہوں کہ ہمارا تو ایک ظاہر دارانہ سوچ ہے کہ مصیبت کے وقت جو ہے ہم گھبرا جاتے ہیں، دل تنگ ہو جاتا ہے اور پریشان ہو جاتے ہیں. ایسا نہیں ہونا چاہیے. اور جب راحت آتی ہے تو ہم بے پرواہ ہو جاتے ہیں. تو وَإِذَا قرآن میں ہے نا کہ وَإِذَا أَنْعَمْنَا عَلَى الْإِنسَانِ أَعْرَضَ وَنَأَى بِجَانِبِهِ، کہ جب ہم انسان پہ اپنی نعمت کرتے ہیں اعرضہ، وہ اعراض کر لیتا ہے اور پہلو تہی اختیار کر لیتا ہے، ناشکری اختیار کر لیتا ہے. تو بہرحال دیکھیں، یعنی رب سے جڑے رہنے میں ہماری عافیت ہے. اللہ تعالیٰ ہمارا رب ہے، ہمیں دیکھ رہا ہے، تمام حالات اللہ کے قابو میں ہیں. دنیا بھی اللہ کے پاس ہے، آخرت بھی کا مالک بھی اللہ ہی ہے. تو ہمیں اپنے رب سے جڑے رہنا چاہیے. یہ نہیں کہ حالات مشکل آئیں تو آپ پریشان ہو جائیں، ایسی کوئی بات نہیں. بہرحال یہ تمام آیات ہم نے پڑھی، اللہ تعالیٰ کا شکریہ ادا کرتا ہوں میں کہ اس نے سورہ دعا کے مضامین کو مجھے سمجھنے اور بیان کرنے کی توفیق عطا فرمائی، آپ کو سننے کی توفیق عطا فرمائی. اور اگلی جو سورت آنے والی ہے اس کے بارے میں بھی اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ اس سورت کے مضامین کو مجھے سمجھنے، بیان کرنے اور آپ کو سننے کی توفیق عطا فرمائے. میں تلاوت کرتا ہوں، میرے ساتھ دہرائیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. فأما الیتیم فلا تقہر وأما السائل فلا تنہر وأما بنعمة ربك فحدث ترجمہ سنا دیں. فأما الیتیم فلا تقہر، آپ کسی یتیم پر سختی نہ کریں. وَأَمَّا السَّائِلَ فَلَا تَنْهَرْ، اور سائل کو نہ جھڑکیں. وَأَمَّا بِنِعْمَةِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ، اور اپنے رب کی نعمتوں کا خوب تذکرہ کریں. اب ان آیت کی تلاوت اور ترجمہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. In the name of God, the gracious, the merciful. فَأَمَّا الْيَتِيمَ فَلَا تَقْهَرْ، therefore do not mistreat the orphan. وَأَمَّا السَّائِلَ فَلَا تَنْهَرْ، nor rebuff the seeker. وَأَمَّا بِنِعْمَةِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ، but proclaim the blessings of your Lord. اس کے ساتھ ہی آج کے درس کا وقت اختتام کو پہنچا. انشاءاللہ
اگلے درس میں پھر ملاقات ہوگی. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.